بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک سائٹ ہے, اس پہ جو ہے نا ہم نے اسپیئر اپلائی کرنا ہے. تو اسپیئر پارٹ ہم کس طرح اپلائی کریں گے؟ یہ ہمارے پاس ورک آرڈر ہے, یہ ورک آرڈر کو ہم نے ایکسیپٹ کیا ہے. پھر اس کے بعد یہ تین ڈاٹ پہ ہم کلک کریں گے, ادھر اسپیئر پارٹ سینٹر پہ کلک کریں گے. پھر اس کے بعد پارٹ پہ اپلائی کریں گے. پھر اس کے بعد ایڈ ریمارکس کریں گے, ادھر سیریل نمبر دیں گے. ابھی ہمارے پاس ڈبلیو بی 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 کا سیریل نمبر کیا ہے, ادھر ہم کلک کریں گے. ایک کوانٹٹی ہمیں چاہیے, جتنی کوانٹٹی آپ کو چاہیے, دو یا تین, یہ میرے حساب سے آپ نے اپلائی کرنی ہے. ہمیں ایک کوانٹٹی چاہیے, ابھی یہ حال میں اویلیبل نہیں ہے, تو ہمیں جو ہے نا ریکویسٹ کریں گے. پھر اس کے بعد ہمیں جب اویلیبل ہو جائے گا تو ہمیں بھیج دیا جائے گا. اور یہ جو ہے نا ہم اوکے کریں گے ابھی. پھر اس کے بعد یہ ٹکٹ نمبر ہے اور یہ ٹائم ہے, اور اس میں خود کلک کرنا پڑے گا. اور اس کے بعد یہ کوانٹٹی ایک ہے اور یہ اس کا بوم کوڈ ہے, ہائل سے ہوگا. اور ابھی جو ہے نا کریٹ کرتے ہیں, پی آر کو کریٹ کر لیتے ہیں. یہ ہمارا پیئر ہے, اس کا ہم اسکرین شاٹ لیں گے. ابھی اسکرین شاٹ ہو گیا پیئر کا, اس کارڈ کے اگینسٹ اوکے کر دیا ابھی ہم نے. ابھی یہ اپلائی ہو گیا, تو ہم جو ہے نا کس طرح جو ہے نا اسپیئر پارٹ کو اپلائی کر سکتے ہیں, تو اسپیئر پارٹ کو اپلائی کرنے کا یہی طریقہ. تھینک